وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، وہی رب ہے وہی رب ہے وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں مانگنے کو تیرا ستا بسایا، تجھے ہم خدا ویسے میں کہوں اللہ وہی رب ہے جس نے آسمان بنائے، وہی رب ہے جس نے زمین بنائی، چنی بنایا چنا بنائے، یہ بنایا وہ بنایا، سورج چاند تارے دریا کہکشاں کھیت پہاڑ، میں کس کس کا نام ہوں؟ امام نے سارے طفیلیوں کو چھوڑ کر اصل کا ذکر کر دیا، وہی رب ہے جس نے تجھے تو ہمتن کرم بنا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا ستاں بسا، وہ ہے لیکن ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا ستاں بسا، اس کے معاملات میں حضور کو حاکم نہ مان، فلا وربک فلا وربک، اس میں کتنا پیار ہے فلا وربک، کتنا پیار فلا وربک کا ترجمہ کچھ یوں کروں، محبوب میں تیرا رب ہوں نا تو تیرا رب ہونے کی قسم، تیرا رب ہونے کی قسم، یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے آپس کے معاملات میں آپ کو حاکم نہ بنا، جو فیصلہ آپ کر دیں تو اپنے آپ کو سلنڈر کر دیں، چی چو نہ کریں، دل سے مانیں، یہ قرآن چل رہا ہے اعلیٰ حضرت کلام، کتنی آیتیں اور کتنی حدیثیں ایک شعر میں، سنو، تم ہی حاکم ہے سنگھ علیہ السلام بغیر باپ کے اللہ نے پیدا کیا جبریل کی پھونک سے، اور آنے والا بغیر ماں باپ کے بھی آیا آدم علیہ السلام، آنے والی مرد کی پسی سے بھی آئی ماں حوا رضی اللہ تعالیٰ، آنے والے ماں باپ وسیلہ بنتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یہ
قدرت کی بڑی بڑی عظیم نشانیاں ہیں، اعظم نشانی. اللہ بتا رہا ہے میں کسی کا محتاج نہیں. امام کہتے ہیں کوئی تم سا کون آیا، پھر آگے کہتے ہیں وہ کنواری پاک مریم وہ نفخ تو فیہ قدم، وہ کنواری پاک مریم وہ نفخ تو فیہ قدم، ہے عجب نشان اعظم، ہے عجب نشان اعظم. آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا، پیچھے کوئی دلیل بھی ہے؟ کہا دلیل کی ضرورت کیا ہے، جس نے دم کیا تھا، جس کی بھوک سے آئے نا یہ سارے سلام، انہی سے پوچھ لیتے. دلیل دلیل تو یہ ہونی ہے جس نے دم کیا نا اسی سے پوچھو. جب ان سے پوچھا گیا یہی بولے سدرا والے، یہی بولے میں نے وہ نئی بات نہیں کی، یہی بولے سترا والے چمن جہاں کے، یہی بولے سترا والے چمن جہاں کے تھالے. تھالا وہ ہوتا ہے جس میں ہم کھانا کھاتے، یہ وہ تھالا نہیں، یہ تھالا ایک ایسا گڑا ہوتا ہے جس میں درخت لگتا ہے، اسے کہتے ہیں تھالا. ایک ڈھونڈنا ہوتا ہے سرسری، کوئی چیز کھو گئی یا دیکھنی ہے، کوئی ویلیوبل نہیں ہے بندہ سرسری دیکھتا ہے. ایک ہوتی ہے ویلیوبل، اس کو ڈھونڈنے کے لیے بندہ چھانتا ہے، چیزوں کو ادھر ادھر کر دیتا ہے کہ ڈھونڈو اس کو. اعلی حضرت کہتے ہیں کہ یہی بولے سدرا والے چمن جہاں، یہی بولے سدرا والے چمن جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، پائے کھانا پایا تجھے اکنے اکبر، تنہا آپ گھر تجھے اکنے اکبر، تجھے اکنے اکبر بنایا. فإذا فرغت فانصب، جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو پھر دعا میں محنت کرو. میدان محشر میں حضور کی شان کیسے سامنے آئے گی، تو سب دیکھیں گے. اعلی حضرت کے یہ شعر ہے یا کیا ہے، کہاں کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، نفس نفس کی ہوگا، کوئی کسی کا نہیں. امام کہتے ہیں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب، یہ ملا ہے تجھ کو منصب، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب یہ ملا ہے تجھ کو منصب، جو گدا بنا چکے اب اب لیا عبادی. اللہ کے فرمانے سے اللہ کے محبوب نے غلام کیا ہے، قل یا عبادی اے میرے بندوں، جو گدا بنا چکے اب اٹھو وقت بخشش آیا، کرو قسمت پایا، قسمت سے عطا، کرو
الى ربك فارغب والى الاله فارغب، مطلب دونوں کا تقریباً ایک ہی ہے. تو یہ اشعار میں جائز ہوتا ہے نبند کروانے کے لیے، اور اپنے رب ہی کی طرف رغبت کرو. وہ کون سا دن ہوگا جو کوئی کسی کا نہیں ہوگا، کسی کو کوئی نہیں دیکھے گا، پوچھے گا نہیں. امام کہتے ہیں وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَرْغَبْ کرو عرض سب کے مطلب. حضور سجدے میں ہوں گے نا، حکم ہوگا محبوب سر اٹھائیے، سوال کیجئے، پورا ہوگا، شفاعت کیجئے، قبول ہوگی. وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَرْغَبْ کرو عرض سب کے مطلب، وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَرْغَبْ کرو عرض سب کے مطلب، کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب، کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب، کرو ان پہ اپنا سایہ. کیا کروں بنو شافع شان یہ ہے کہ وہ بڑے بڑوں کی نظروں سے چھپ جاتا ہے. ہمارے غوث اعظم سید الافراد ہیں. تو افراد وہ رتبے والے بندے ہوتے ہیں جو بڑوں بڑوں کی نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے. اعلی حضرت تو کم تھے، میرے اعلی حضرت فرد تھے. فرد کہتے ہیں ارے اے خدا کے بندو میرے دل کو ڈھونڈو، ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو، ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو، میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدایا، نہ کوئی گیا نہ کوئی گیا نہ کوئی گیا نہ آیا. چلو چلو کے دل کو ڈھونڈتے، ایسے دل کو ڈھونڈنے گئے، لیکن اعلی حضرت کا دل تھا. جب آئے نا ڈھونڈ کے تو حالت یہ تھی کہ چڑھا تھا دم تیور آ گئے اور آ کر کہنے لگے ہمیں رضا تیرے دل کا پتہ چلا وہ مشکل. ڈھونڈتا ڈھونڈا تو ہے لیکن بڑی مشکل. اچھا کہاں تھا؟ ہمیں رضا تیرے دل کا پتہ چلا وہ مشکل، ہمیں رضا تیرے دل کا پتہ چلا وہ مشکل. بتاؤ نا کہاں تھا؟ ارے روضہ کے مقابل ہمیں وہ نظر تو آیا. اچھا کیسا تھا؟ یہ نہ پوچھ کیسا آیا،